अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आपको खैरियत से होंगे। दोस्तों, वज़ीर आज़म इमरान खान ने फैसला किया है कि वो एतमाद का वोट लेंगे। ये एक कानूनी नुक्ता है और इसको समझने के लिए अहम है कि कानूनी माहिर से राब्ता किया जाए, उनकी राय ली जाए। हमारे साथ मौजूद हैं हैदर वहीद साहब, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में वकालत करते हैं। एजेंडा 360 के नाम से समा टीवी पर हफ्ते जुम्मे और हफ्ते के रोज 7 बजे अपना प्रोग्राम करते हैं। उनसे हम जानेंगे कि क्या वज़ीर आज़म इमरान खान खुद से सदर पाकिस्तान को ये कह सकते हैं कि मैं एतमाद का वोट लेना चाहता हूं। हैदर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर अदनान साहब, बहुत शुक्रिया, थैंक यू फॉर हैविंग मी। देखें, थोड़े से एक तो लीगल नुक्ता होता है और फिर अगर उसको सियासी पस मंज़र में देखें तो प्रैक्टिकलिटी कुछ समझ आती है। अब बेशक के तरीक़ाकार आइन में जो दर्ज है वो तो यही है कि सदर जो है वो जब ओपिनियन फॉर्म करता है कि वज़ीर आज़म जो है वो ऐवान का जो है एतमाद खो बैठे हैं, तो फिर वो उनको कहते हैं कि आप एतमाद जो है वो हाउस का लें और लिहाजा फिर आप वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लें। लेकिन अब जिस तरह से रिलेशनशिप आपको पता है हमारे प्रेसिडेंट्स की रही है 58(2)B के बाद प्राइम मिनिस्टर के साथ, चाहे वो ममनून हुसैन साहब थे नवाज शरीफ साहब के लिए और चाहे वो डॉक्टर आरिफ अलवी हैं इमरान खान साहब के लिए, तो ये कोई इतनी बड़ी फॉर्मेलिटी नहीं है। अगर अलवी साहब को ये वो इशारा भी खान साहब देंगे तो ये रिक्वेस्ट वहाँ से आ जाएगी और ये ऑर्डर कह लें वहाँ से आ जाएगा। तो इसमें दिस इज मच अडू अबाउट नथिंग रियली। अच्छा हैदर साहब, मरियम नवाज साहिबा ने आज ये नुक्ता उठाया और बाकायदा उन्होंने आर्टिकल 91(7) पढ़ के सुनाया, जिसमें कहा गया कि सदर पाकिस्तान एतमाद खो चुके हैं, जिसमें कहा जाता है कि सदर पाकिस्तान एतमाद खो चुके हैं वजीर आजम पर, और उन्होंने अपना माइंड अप्लाई किया और ये मामला हुआ है। तो आईनी तौर पे अगर ये मामला होता है कि सदर पाकिस्तान, क्योंकि अब मरियम नवाज ने कहा वो समरी भी पब्लिक होनी चाहिए जिसमें सदर पाकिस्तान कह रहा है कि मुझे लगता है कि वजीर आजम इमरान खान एतमाद खो चुके हैं, तो कानूनी तौर पे क्या खुद से वजीर आजम सदर को ये डायरेक्ट कर सकता है? क्या ये सुप्रीम कोर्ट में या आला अदलिया में ये चैलेंज हो सकता है ये मामला किसी तरह से? देखिए अदनान साहब, बात यह है कि इसमें कोई शक नहीं है कि प्रेसिडेंट का ये प्रेरोगेटिव होता है, अगर वो सेटिस्फाइड है कि और वो ये समझता है और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के वजीर आजम अब कमांड नहीं करते कॉन्फिडेंस हाउस का, तो उस सूरत में वो प्राइम मिनिस्टर को कह सकते हैं कि आप वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लें प्रैक्टिकली स्पीकिंग। लेकिन इसमें जो है ना, ये जो नुक्ता उठाया जा रहा है कि प्राइम मिनिस्टर खुद से ये डिसाइड नहीं कर सकते, ये प्रेसिडेंट का प्रेरोगेटिव है, ये आईनी और कानूनी तौर पे ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि ये प्रेरोगेटिव है तो प्रेसिडेंट का। लेकिन अगर हम अमली तौर पे और प्रैक्टिकली देखें तो प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर जिस तरह से उनकी रिलेशनशिप है, तो प्राइम मिनिस्टर ने अब इशारे से ज़्यादा ही कर दिया है। तो आज जो भी प्रेसिडेंट साहब जो हैं वो रिक्वेस्ट करेंगे तो उसमें वो पूरी डिटेल ज़रूर डाल देंगे कि वो सेटिस्फाइड हैं कि इस चीज़ की ज़रूरत है। तो प्रैक्टिकली स्पीकिंग मेरा नहीं ख्याल कि कोई बहुत ज़्यादा इससे कुछ निकल सकता है इस बात से। आईनी तौर पे टेक्निकली प्रेसिडेंट का प्रेरोगेटिव है, खान साहब ये खुद से नहीं कर सकते और नज़र ये आ रहा है कि वो खुद से ही कर रहे हैं। लेकिन खुद से करें ना करें, प्रेसिडेंट साहब यही कहेंगे कि नहीं ये मैंने किया है, तो फिर आप उस पर क्या ऑब्जेक्शन उठाएंगे और क्या होगा क्या नहीं होगा, मेरे ख्याल से ये एक नॉन इशू बन जाएगा इवेंचुअली। और असल बात ये होगी कि वो कॉन्फिडेंस का वोट ले पाते हैं या नहीं। अच्छा सर, पॉलिटिकली सियासी तौर पे ये जो स्ट्रैटेजी है या ये अमल है, कितना पीटीआई के लिए नुकसानदेह हो सकता है, वजीर आजम के लिए खुद से नुकसानदेह हो सकता है? क्योंकि सेनेट के मामले में तो हमने देखा वो सीक्रेट था तो लोग सामने नहीं आए। डेफिनेटली अब ओपन होगा, जो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस होगा तो लोग डेफिनेटली हो सकता है वो वजीर आजम पर ही एतमाद का इजहार करे। लेकिन एक तो इसकी मॉरल स्टैंडिंग क्या होगी और दूसरी सियासी तौर पे पीटीआई को नुकसान होगा इसका या फायदा होगा? देखिए, नुकसान तो जो होना था वो तो बड़ा हो चुका है। अब तो ये है कि फेटल ब्लो होगी, अगर ये कॉन्फिडेंस नहीं ले सके तो फिर तो खान साहब की प्रीमियरशिप खत्म है। तो हम अज्यूम ये करते हैं कि वो शायद कॉन्फिडेंस मोशन में कामयाब हो जाते हैं, क्योंकि अगर नहीं होते तो उनकी प्रीमियरशिप सीधी सी बात है कि खत्म है। लेकिन अगर वो कामयाब भी हो जाते हैं तो मजमूई तौर पे जो सियासी नुकसान जो है वो सेनेट इलेक्शन से, डस्का से और ये सारी मजमूई तौर पे जो प्रेशर बिल्ड किया, खासकर मरियम नवाज और पीएमएल नून का ये प्रेशर था, जिसका फिर इवेंचुअली जरदारी साहब के जादू ने और गिलानी साहब के स्टेटस ने फ़ायदा भी उठाया। लेकिन ये जो प्रेशर बिल्ड होता आया है और जो डस्का में खासकर बहुत बड़ी आई थिंक गफलत हुई, फिर नौशेरा में
جو الیکشن وہ ہار گئے، ان ساری چیزیں یہ ساری چیزیں بلڈ ہو کے اس نہج پہ خان صاحب کو لے آئی تھیں کہ سینٹ کا یہ جو لاس تھا جو انڈیکیٹ کرتا ہے کہ وہ اب ہاؤس کی میجورٹی کا اعتماد کھو بیٹھے ہیں، تو یہ ساری چیزیں آلریڈی خان صاحب کو اس نہج لے آئی ہیں کہ اب ڈیمیج کنٹرول اور ریپیئر جو ہے وہ بھی کمپلیٹ ہو سکے یا نہ ہو سکے یہ کہنا مشکل ہے۔ میں سمجھوں گا کہ خان صاحب ایک سلو پولیٹیکل ڈیتھ کی طرف جو ہے وہ بہت بڑا قدم بڑھا چکے ہیں۔ اب ان کے لیے ہے کہ وہ اپنے آپ کو بچا سکیں یا نہیں۔ اس وقت جو ہے پی ڈی ایم کا پلڑا بھاری ہے اور خان صاحب جو ہے وہ خاص کر اپنے ہی جو ہے وہ غلطیوں کی کوتاہیوں کے برڈن میں دبتے چلے جا رہے ہیں۔ پرائسز جو ہیں وہ قابو میں نہیں ہیں، کموڈیٹیز کی پرائسز ہوں، یوٹیلیٹیز کی پرائسز ہوں، عام آدمی جو ہے وہ یہی کہنے پہ سوچنے پہ مجبور ہے کہ آپ بھائی خدارا ان کو این آر او نہ دیں لیکن ہمارے بل تو دے دیں پھر۔ تو یہ اب یہ بات نہیں چلے گی کہ میں این آر او نہیں دوں گا۔ اچھا حیدر صاحب، یہ جو حفیظ شیخ کا جو پورا معاملہ تھا، لگ یہ رہا تھا کیونکہ حیدر گیلانی صاحب کی ایک ویڈیو آ گئی تھی 2 تاریخ کو رات کو، باقاعدہ جو یہ شاہد خاقان عباسی صاحب ہیں انہوں نے کہا کہ بھائی جو اسٹیبلشمنٹ تھی وہ 2 تاریخ کو 11 بجے کے بعد نیوٹرل نہیں رہی تھی، اور مطلب یہ تجزیے ہو رہے تھے جب ٹرانسمیشن ہو رہی تھی، تو یہ تجزیے ہو رہے تھے گیم حکومت کے حق میں چلی گئی ہے۔ تو یہ زرداری صاحب کا کیا جادو تھا کہ اچانک یہ بریکنگ خبر آئی کہ یوسف رضا گیلانی سینیٹر بن گئے ہیں؟ دیکھیں، اگر ہم یہ بات مان لیتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ جو ہے وہ بالکل فلیگ اینڈ پہ آئی، یعنی 1.5-2 دن پہلے آئی، اور بہت آگے گیلانی صاحب اس وقت تک نکل گئے تھے، بیکاز پی ٹی آئی کے بہت سارے ارکان جو ہیں وہ خان صاحب سے تو ریمووڈ اور نالا تھے ہی، بٹ حفیظ شیخ صاحب کی کینڈیڈیسی کو تو اسپیشلی وہ بہت ڈیپریکیٹ کر رہے تھے، پسند نہیں کر رہے تھے۔ تو اگر گیلانی صاحب اتنے آگے نکل گئے تھے یہاں پہ، اور ہم سنتے اب یہی ہیں، پتہ نہیں خدا جانے سچ کیا ہے کہ ایون ایم کیو ایم کے کچھ اور جی ڈی اے کے کچھ اور پی ٹی آئی کے بہت سارے لوگوں نے تعاون کیا گیلانی صاحب کے ساتھ، اب خدا جانے اگین کہ ایگزیکٹلی کیا نمبرز اور کیا سچ ہے کیا نہیں ہے، لیکن اس پوائنٹ پہ ہم پہنچے کس طرح سے کہ زرداری صاحب کا وہ پرانا والا جادو چل پایا، اور گیلانی صاحب کا ایک جو زیادہ بڑا سٹیچر ہے حفیظ شیخ صاحب سے سیاست میں، وہ رنگ کیسے لایا۔ تو ہمیں ٹریس بیک کرنا پڑے گا کہ کہاں 30 دسمبر کو جہاں سی میٹنگ ہوتی ہے، پیپلز پارٹی جو ہے وہ پی ڈی ایم کے سارے ٹائروں سے ہوا نکال دیتی ہے، لیکن باوجود اس کے ڈسکا کا جو ڈباکل تھا جو حکومت نے کیا، اور مریم نواز کا جو پریشر تھا، میرے خیال سے وہ ہے جو پی ڈی ایم کو واپس رنگ میں لے کے آیا اور خان صاحب کو ونریبل اس نے بنایا، اور خان صاحب آہستہ آہستہ ہم نے دیکھا کہ خان صاحب غلطیاں بڑھاتے گئے، کرتے گئے، جس میں ڈسکا جو ہے وہ سر فہرست تھا۔ اب ہم نے دیکھا کہ ان ساری چیزوں کے پس منظر میں خان صاحب جو ہے ان کی پرائسز اور عوام کے ساتھ جو رابطہ ہے وہاں پہ بھی ایک درار آ چکی تھی، اور جس طرح سے خان صاحب جو ہے وہ کپتان مانے جاتے تھے عوام میں، آج اس طرح کا حال بالکل نظر نہیں آتا۔ تو جو ایم پیز تھے وہ آلریڈی ولنریبل تھے، ان کے ذہن میں یہ بات تھی کہ اگلی دفعہ ہم عوام کے پاس جا کے ووٹ کس طرح مانگیں گے۔ آج جب ہم کنسٹیٹوئنسی میں جاتے ہیں تو ہمارے ساتھ کیا برتاؤ ہوتا ہے، اور یہ بھی بات ہے کہ نون لیگ کا ٹکٹ ایکچولی چاہیے تھا 10-12 لوگوں کو۔ یہ ساری چیزوں کو اگر ہم جوڑ کے دیکھیں تو زرداری صاحب کے لیے اور گیلانی صاحب کے لیے بہت زبردست جو ہے یہ فیلڈ بن چکی تھی پی ایم ایل نون اور مریم نواز کے پریشر کی وجہ سے، اور وہ ایریا آف ولنریبلٹی جس میں خان صاحب آ چکے تھے ڈسکا کے بعد، اور جو عوام سے کے مسائل حل نہ کرنے کی وجہ سے خاص کر، تو وہاں پہ زرداری صاحب جو ہیں یہ سارا جادو اپنا کر پائے۔ اب سوال یہ اٹھے گا کہ خان صاحب نے تو ہمیں ہمیشہ یہ کہا تھا کہ اگر اوپر سے کرپشن ختم ہو جائے تو ملک میں کرپشن ختم ہو جاتی ہے، اور یہ زرداری صاحب کا جادو تو آپ دیکھیں نا پچھلے سینیٹ الیکشن میں بھی چلا تھا۔ جب ان کا جادو پچھلے الیکشن میں چلا تھا عدنان صاحب، تو آپ کو پتا ہے کہ صادق سنجرانی صاحب بنے تھے چیئرمین سینیٹ نتیجتاً، اور اس وقت آپ کو یاد ہوگا کہ نواز شریف صاحب کے بارے میں زرداری صاحب اور بلاول بھٹو زرداری کیا کہتے تھے، وہ ریکارڈنگز بھی موجود ہیں۔ تو آپ سوچیں کہ پچھلی دفعہ کے جادو کا نتیجہ صادق سنجرانی، آج خان صاحب سے کوئی یہ پوچھے کہ آپ آج پھر یہ کرپشن، اگر یہ کرپشن ہی تھی، کیونکہ دیکھیں فلور کراسنگ سینٹ میں مینز نتھنگ، دیٹ از ناٹ پر سے انڈیکیٹر آف اور ایٹ لیسٹ اینی کنکلوسیو ایویڈنس آف کرپشن ایٹ آل، بٹ لیٹس اسیوم کہ ہم مان لیتے ہیں پی ٹی آئی کی کہ یہاں کرپشن ہوئی ہے، تو آپ کے اس طرح کے ایم پیز کو آپ نے بنایا کیوں؟ پہلی بات وہ صادق اور امین کے کلوز سے اب ہٹ ہو کے ان کو جو ہے ڈسکوالیفائی کیا جائے، پہلی بات۔
دوسری بات یہ مجھے بتائیں کہ آپ اگر زرداری صاحب کے اس گیم کو آج ایز پرائم منسٹر بھی نہیں روک سکتے تو پھر ہم آپ پہ کیا اعتماد رکھیں کہ آپ کرپشن ختم کریں گے؟ یہاں میں اب مان رہا ہوں کہ خان صاحب کی ہم بات مان بھی لیں، یہاں میں یہ مان رہا ہوں کہ ہم خان صاحب کی اگر بات مان بھی لیں تو یہ سوال پھر ہم اپنے پرائم منسٹر سے کرنا ہمارا بنتا ہے کہ پھر آپ یعنی کرپشن روک نہیں سکتے۔ یہ تو اور بات ہے کہ آپ پہ خود کرپشن کے الزام لگ رہے ہیں۔ تو یہ بڑے سوالات ہیں جو اٹھتے ہیں عدنان صاحب، اور یہ اتنا آسان نہیں ہے کہہ دینا زرداری کا جادو چل گیا۔ زرداری کا جادو اس لیے چلا کیونکہ مریم نواز نے اس طرح کا پریشر جو ہے وہ یہاں پہ اسرٹ کر کے رکھا ہوا تھا جس کا فائدہ زرداری صاحب اٹھا سکے۔ خان صاحب جو ہے وہ ان کی نان پرفارمنس، لیک آف پرفارمنس نے ان کو اپنے ایم پیز کے سامنے آلریڈی ولنریبل بھی کر دیا تھا کیونکہ وہ عوام کو جواب دے ہیں بالآخر۔ تو یہ ساری چیزوں کو آپ ساتھ جوڑیں، سٹیچر بھی گیلانی صاحب کا زیادہ تھا حفیظ شیخ سے، تو جا کے آپ کو جواب ملے گا کہ یہ کیسے ہو پایا۔ اور اسٹیبلشمنٹ اگر بہت لیٹ اس پہ انٹر ہوئی تو دیکھیں بہت بڑی لیڈ کو انہوں نے چھوٹی لیڈ کر دیا، بس اس سے زیادہ شاید نہیں ہو سکتا تھا پھر اگر یہ ہم بات مان لیں کہ اسٹیبلشمنٹ انٹر ہوئی تھی اور اینڈ میں ہوئی تھی تو بھی میں یہی کہوں گا کہ ٹو لٹل ٹو لیٹ۔ جی اچھا حیدر صاحب یہ بتائیے کہ کل شیخ رشید صاحب نے کچھ کارڈز اپنے ریویل کیے اور اس کارڈ میں یہ تھا کہ اگر وزیر اعظم عمران خان کانفیڈنس لے لیتے ہیں، موشن پاس ہو جاتی ہے تو اگلے 6 ماہ تک اپوزیشن نو کانفیڈنس نہیں لا سکتی۔ تو قانونی طور پہ یہ بات کتنی اہم ہے؟ کیا اس میں کوئی سچائی ہے کہ اگلے 6 ماہ تک اپوزیشن قانونی طور پہ نو کانفیڈنس نہیں لا سکے گی؟ نہیں، ایسا بالکل نہیں ہے۔ دیکھیں یہ آرٹیکل جو ہے 1985 میں ہی اومٹ ہو گیا تھا، تو اس طرح کی اب کوئی قطغن نہیں ہے، کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے۔ آلدو عملاً اور پولیٹیکلی میرے خیال سے اگر کانفیڈنس موشن کامیاب ہو جاتا ہے خان صاحب کا اور وہ کانفیڈنس ووٹ لے لیتے ہیں تو پھر نو کانفیڈنس کو پریکٹیکلی اور پولیٹیکلی میرے خیال سے ایک تلوار ہی کی طور پہ استعمال کیا جائے گا کچھ عرصے تک، اور میرا نہیں خیال کہ وہ عملاً جو ہے وہ نو کانفیڈنس موشن میں دیکھ رہا ہوں رائٹ آفٹر دا کانفیڈنس ووٹ شوڈ اٹ گو ان فیور آف دا پرائم منسٹر۔ تو قانونی طور پہ کوئی قطغن نہیں ہے، پریکٹیکلی اور پولیٹیکلی یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ کانفیڈنس ووٹ لینے کا اثر یہ ہو کہ پھر نو کانفیڈنس جو ہے وہ کچھ عرصے تک پروبیبلی عملاً جو ہے کامیاب اس کا ہونا، اس کی جو ہے وہ چانسز جو ہے وہ کم پھر نظر آئیں۔ اچھا بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اشارہ دیا تھا نو کانفیڈنس موشن اگینسٹ عثمان بزدار، تو پی ڈی ایم کی جانب سے اگر اگلے 60 دن یا 6 ماہ تک عمران خان صاحب کے خلاف نو کانفیڈنس نہیں آتا تو پنجاب میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ نون لیگ اس بات سے ایگری کرے گی کہ بزدار کے خلاف نو کانفیڈنس لائی جائے؟ نون لیگ زرداری صاحب کے ساتھ ایک پیج پہ ہوگی؟ دیکھیں نون لیگ کا سیاسی طور پہ اس میں کوئی فائدہ نہیں ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ اس دن کے لیے یہ ساری ایجیٹیشن مریم نواز نے، نواز شریف صاحب نے اتنی بولڈ جو باتیں کی ہیں وہ اس دن کے لیے نہیں کی تھیں کہ چودھری پرویز الہی جو کہ ایکچولی کمپیئر ٹو بزدار ایک آدھے پونے کمپیٹنٹ وزیر اعلیٰ بھی ثابت ہو سکتے ہیں اور ایک جینوئن آلٹرنیٹیو بن سکتے ہیں پی ایم ایل نون کے لیے، تو اس دن کے لیے انہوں نے جدوجہد نہیں کی تھی اور اتنے رسک نہیں لیے تھے کہ چودھری پرویز الہی جو ہے وہ وزیر اعلیٰ بن جائیں پنجاب کے اور نو کانفیڈنس کر کے بزدار صاحب جو کہ ایکچولی اس حکومت کے لیے جو ہے ایک بہت بڑا مسئلہ بن کے میرے خیال سے ابھرے ہیں اور بلکہ پی ایم ایل نون کے لیے تو بہت ہی خوشائن چیز نظر آئے ہیں، تو وہ بزدار صاحب کو ہٹا دیں اور چودھری پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ لے آئیں، دیکھیں یہ تو ناممکن ہے۔ لیکن اگر خان صاحب کے جانے کی ایک یہ کڑی ہوگی اور پھر خان صاحب کا جانا انیویٹیبل ہو جائے گا اس کی وجہ سے، تو شاید نون لیگ یہ رسک لے لے۔ میرے خیال سے نون لیگ انسسٹ کرے گی کہ اگر بزدار کے خلاف نو کانفیڈنس ہوتا بھی ہے تو اس کے ڈائریکٹ بینیفیشری چودھری پرویز الہی اور پی ایم ایل کیو نہیں ہو سکتے، اور ہونا بھی نہیں چاہیے۔ عدنان صاحب آپ مجھے خود بتائیے جس طرح کا بٹریل پی ایم ایل کیو نے کیا پی ایم ایل نون نواز شریف کی شخصیت کے ساتھ، اس طرح کا بٹریل تو میرے خیال سے پاکستان کی سیاسی ہسٹری میں ڈھونڈنے سے نہیں ملتا۔ اگر اس طرح کی دغا، بٹریل، دھوکے بازی کو ریوارڈ اس طرح کیا جاتا ہے تو میں تو پی ایم ایل نون کی اپنی سیاست پہ سوال اٹھاؤں گا کہ پھر جو پی ایم ایل نون لوگ جوائن کرتے ہیں ان کو یہ پھر سمجھنا چاہیے کہ وہ ان کو دھوکہ دیں گے۔ نواز شریف کے ساتھ بدترین دھوکہ دیا پی ایم ایل کیو نے، اس سے بڑا دھوکہ پاکستان کی سیاسی ہسٹری میں اتنا بڑا دھوکہ میں نے نہیں دیکھا کہ جہاں پوری پارٹی جا کے ایک عامر کے ساتھ بیٹھ گئی نواز شریف کے خلاف جب نواز شریف سلاخوں کے پیچھے تھے۔ جس طرح کی مصیبتوں سے وہ اور ان کی فیملی گزری، وہ پی ایم ایل کیو ان کو گزارنے میں میرے خیال سے صف اول سمجھی جائے گی، جو فیسیلیٹیٹر تھی سب سے بڑی۔ تو میرا خیال سے پی ایم ایل کیو کے ساتھ
बफाहमत एक सियासी रियलिटी तो है, लेकिन एट द हेल्म उनको जाके बिठा देना, चीफ मिनिस्टर पंजाब जो जेवर है पीएमएल नून की सियासत का, सूबा पंजाब और उसकी एडमिनिस्ट्रेशन वहां पे जाके बिठा देना, मेरे ख्याल से पीएमएल नून की बहुत बड़ी गलती होगी और मैं नहीं एक्सपेक्ट करूंगा कि वो इतनी बड़ी हिमाकत करेंगे। अच्छा सर, एक और जो इशू अब आया वो था वजीर आज़म इमरान खान का खिताब और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ये कहना कि उन्होंने सबोताज किया ये जो पूरा इलेक्शन हुआ था। ईसीपी की प्रेस रिलीज आई जिसमें कहा गया कि हमें काम करने दिया जाए, जब हार गए तो नामंजूर, जहां से जीत गए वो मंजूर। बाकायदा का उस प्रेस रिलीज में एक बड़ी सख्त प्रेस रिलीज थी, उसके बाद हुकूमत ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। तो आप देख रहे हैं आने वाले वक्त में कोई इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और वजीर आजम पाकिस्तान या हुकूमत और ईसीपी के दरमियान कोई क्लैश होता हुआ नजर आ रहा है? क्योंकि जो नून लीग थी उन्होंने एक खमियाजा भुगता था इलेक्शन का, जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से उन्होंने लड़ाई लड़ी थी, उसका अल्टीमेटली उनको नुकसान हुआ। क्या इस हुकूमत को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, जो कि कॉन्स्टिट्यूशन पोजीशन रखता है, लड़ाई लड़के कोई लगता है आपको कोई नुकसान होगा? आगे फैसल वाउडा का केस भी लगा हुआ है, दूसरे जो इनके अकाउंट्स हैं वो वाला मामला लगा हुआ है, अकबर एस बाबर वाला। तो आप देख रहे हैं पीटीआई को ईसीपी से कोई नुकसान हो सकता है आने वाले दिनों में? देखिए, ईसीपी जैसे इदारे पे दबाव जो खान साहब ने डाला है, पहली बात तो वो गैर कानूनी है, और ये भी मैं आपको बताता चलूं कि इस पे कानूनी कार्रवाई भी जो है वो हो सकती है इस तरह के दबाव डालने के हवाले से, बट अगेन ये प्रैक्टिकल बात नहीं है प्रॉबेबली, क्योंकि अभी ऐसा कुछ होगा नहीं। लेकिन ईसीपी पे इस तरह दबाव डालने का मकसद और स्ट्रैटेजी सिर्फ एक हो सकती है कि अवामी प्रेशर डाला जा सके ईसीपी पे। लेकिन ये अवामी प्रेशर तो जब ही समझा जाएगा ना अदनान साहब, जहाँ पे खान साहब अवाम को आज भी अपने साथ दिखा सकेंगे तो जाके ईसीपी अवामी प्रेशर में आएगी। क्योंकि खान साहब को पहले ये तो दिखाएं कि आज भी अवाम उनके साथ है उस तरह से। वैसे तो अवामी प्रेशर में ईसीपी को ना आना चाहिए और मुझे उम्मीद है कि नहीं आएगी, लेकिन जाहिर है खान साहब की तरफ से तो स्ट्रैटेजी ये है कि वो उन्हें प्रेशर में लाएं और लोगों के सामने एक्सपोज करें, ताकि उन पे ये दबाव की वजह से उनका झुकाव जो है वो हुकूमत के हक में हो जाए। तो मैं एक्सपेक्ट करता हूं कि ईसीपी विथस्टैंड करेगी इसको, क्योंकि जो इस वक्त हेड कर रहे हैं ईसीपी को, आई थिंक वो अपना नाम जो है वो हिस्ट्री बुक्स में कुछ लिखवाना चाहते हैं और आई थिंक वो स्टैंड ले लेंगे। उनकी पिछली जो कुछ बातें हैं वो इस तरह इशारा करती हैं, लेकिन मजमूई तौर पे अगर हम देखें तो ईसीपी जो है वो वही ईसीपी है जो फॉरेन फंडिंग केस पे भी बहुत अरसे से बैठी हुई थी। तो मेरा एतमाद ईसीपी में बाकी इदारों से ज्यादा जरूर है, लेकिन ब्लाइंड ट्रस्ट मैं अभी भी नहीं करूंगा ईसीपी पे। चले, बहुत शुक्रिया हैदर साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू।